Assalamu alaikum. This is Rabia Majid with Women of Kashmir. Thank you so much, Voice of Kashmir, for giving me that opportunity to be a voice for Kashmiri women. I hope आप सब लोग खैरियत से होंगे। कश्मीर जिसको जन्नत बेनज़ीर कहा जाता है, वहाँ के लोग खुसूसन ख़वातीन दुनिया की खूबसूरत तरीन लोगों में शुमार की जाती हैं। जहाँ उनकी खूबसूरती कमाल है, वहाँ उनका हौसला, उनका टैलेंट काबिल तारीफ़ है। कश्मीरी ख़वातीन आपको दुनिया के हर शोबों में मर्दों के शाना बशाना दिखाई देंगी। माँ हो, बहन हो, बेटी हो या बीवी, हर रोल आपको अहसन तरीके से अदा करते दिखाई देगी। अपने दुखों को छुपाए, चेहरों पे मुस्कुराहट बिखेरे, हालात का मुकाबला करती दिखाई देंगी। तालीम का मैदान हो या फिर आर्ट का, डॉक्टर हो या इंजीनियर, पायलट हो या ड्राइवर, या फिर एक आम सी दिखने वाली घरदार औरत जो अपने बच्चों को पाल रही होती है, आपको हर हाल में फुल ऑफ टैलेंट दिखाई देगी और बाकिरदार। ऐसी है मेरी कश्मीर की औरत। कश्मीर की तहरीक आज़ादी में जितना सफ़र कश्मीरी औरत हुई है, शायद ही दुनिया की तारीख में उसकी कोई मिसाल मिले। और जितना अहम रोल वहाँ की औरत ने तहरीक आज़ादी में अदा किया है, शायद ही किसी कौम की औरत ने अदा किया हो। और बात कुर्बानी की, तो किसी भी कौम की औरत ने अपनी अस्मतें लुटा के नारा आज़ादी ना लगाया होगा। अपनी इज़्ज़त और हुर्मत की हिफाज़त और बच्चों की जुदाई, शौहर की भी जुदाई देखने को मिली। घर की कफ़ालत उनके सर पे पड़ी, तो वो ज़िम्मेदारी भी बड़ी अहसन तरीके से अदा की। कश्मीर की औरत को जब हक बात कहने की हुई, तो उन्होंने बड़े निडराना तरीके से उस बात को कहा। इन हालात में जहाँ साँस लेना भी मुश्किल हो, आपको कश्मीर की बेटी किसी न किसी बड़े ओहदे पे मिलेगी, आला तालीम याफ़्ता मिलेगी। चाहे वो डॉक्टर हो, इंजीनियर हो, आर्टिस्ट हो, साइंटिस्ट हो या फिर कोई खेल का मैदान हो, हर शोबे में आपको दिखाई देगी। इस प्रोग्राम के ज़रिए वक़्तन-वक़्तन आपकी मुलाकात जन्नत अर्ज़ी कश्मीर की बेटी, चाहे वो कहीं भी हो, के एक नए रूप, नए रोल और नए टैलेंट से करवाऊँगी। आज की मेरी मेहमान बड़ी बाहिम्मत ख़ातून हैं और बड़ी खूबसूरत दिल की मालिक हैं। उनका नाम प्रोफ़ेसर हमीदा बानो जी है। She is a senior professor, writer, translator of poem of Kashmiri to English, and also she is a social worker, woman right activist, and she attended so many international conferences. Even she arranged it too. She's outspoken. If I start talking about her success, her work, her achievement, I need more than 2 shows to cover it. मैं उनकी कहानी उन्हीं की ज़बानी सुनना चाहूँगी। बिफोर आई वेलकम हर इनटू द शो, मैं उनके बारे में कुछ कहना चाहूँगी। वो कश्मीर की वो एक ऐसी दलित बेटी है और बीवी है और माँ है। पिछले 4 सालों से उनके शौहर आज़ादी की बात करने की पादाश में तिहाड़ जेल में हैं और उन्होंने बहुत मुसीबतों से और बड़ी बाहिम्मती से उसका मुकाबला किया। उनकी कहानी आपको हर घर की कहानी दिखाएगी। आपको ऐसा लगेगा कि ये नहीं बोल रही, वो कश्मीर की हर औरत बोल रही है। Now I want to welcome Hamida Banoji. Thank you so much. It's an honor to be here with Thank you. you very much, Rabia. Thank you. It is because of your love I appeared on in this show. Otherwise, I have stopped. Because I am so much disturbed inside that I don't now go into any show, into any program. But because of your love, because of your affinity with you, I could not refuse to come into this show. Thank you so much. Thank you so much. मैं आपसे पूछना चाहूँगी आप ही की ज़बानी कि आपका बचपन कहाँ गुज़रा? आप कहाँ से हैं? आपने तालीम कैसे अदा की? और किन मुश्किलात का मुज़ाहरा किया? मैं आपसे शुरू से सुनना चाहूँगी। दरअसल मेरा जन्म हुआ है उसका तहसील त्राल, जो डिस्ट्रिक्ट पुलवामा का एक तहसील है, और वहीं मेरी इब्तिदाई तालीम हुई। पहले हाई स्कूल गर्ल्स में मैट्रिक किया, उसके बाद कोएड स्कूल था वहाँ हायर सेकेंडरी, जिसमें मैंने 10+2 कंप्लीट किया। उसके बाद मैं शिफ्ट हुई श्रीनगर का जो सबसे मशहूर और सबसे पुराना कॉलेज है, जिसको हम MA रोड, मौलाना आजाद रोड कॉलेज कहते हैं, तो उसी में मैंने ग्रेजुएशन की। ग्रेजुएशन के बाद मैं कश्मीर यूनिवर्सिटी गई, जहां से मैंने अंग्रेजी अदब में दाखला लिया, और वहां मैंने मतलब ग्रेजुएशन में भी टॉप किया, तो वहां भी मैंने फिर टॉप किया अपने बैच में। उसके बाद मैं सीधे
یونیورسٹی میں آئی مطلب پڑھانے کے لیے. ابھی تو میں نے پی ایچ ڈی نہیں کی تھی, لیکن جب میں انٹرویو میں اپیئر ہوئی تو آئی واز ٹیکن, آئی واز سلیکٹڈ. تو پھر دوران اس سروس کے دوران ہی پھر میں نے ارلی 90s میں اپنا پی ایچ ڈی مکمل کیا, اور وہ ہے ایک برٹش خاتون ناولسٹ مارگریٹ ڈریبل. تو اس پر میں نے اپنی تھیسس لکھی. تو اس کے بعد ابھی ہم نے کیا میں کہوں گی, ابھی فارغ نہیں ہوئے تھے تعلیم سے کہ یہاں شورش پیدا ہوئی, یہاں وہ ریبیلین پیدا ہوا اگینسٹ انڈین رول, وہ ریزسٹنس موومنٹ جس نے آرمڈ شیپ لے لی اس وقت. تو اس کے بعد آپ سمجھ لیجئے کہ جو ہم نے سوچا تھا, کچھ خواب دیکھے تھے زندگی کے, لیکن وہ درے کے درے رہ گئے, کیونکہ میں ہولی اینڈ سولی انوالو ہو گئی ہیومن رائٹس, کیا کہتے ہیں اس کو, ہیومن رائٹس موومنٹ میں. کیونکہ یہاں پر مصیبتوں کے پہاڑ پڑے, یہاں تو قتل عام ہوا, یہاں تو جینوسائیڈ سٹارٹ ہوا 90 سے. تو تب سے میں زیادہ تر میرا ٹائم پھر اسی ہیومن رائٹس موومنٹ میں گزرا. جی, تو تعلیم اور پھر تدریس, اور پھر آپ نے بتایا کہ اتنی مشکلوں کا آپ نے سامنا کیا وہاں کشمیر میں, اور ایک موومنٹ سٹارٹ ہوئی, آزادی کی موومنٹ سٹارٹ ہوئی, اور آپ نے اس میں حصہ بھی لیا. تو آپ تھوڑا سا ہمیں بتانا چاہیں گی کہ ایک عورت ہونے کے ناطے کن مشکلات سے آپ گزری ہیں, آپ نے کیا فیس کیا, اور کشمیر کی عورتوں نے اس تحریک کے دوران کن مشکلات سے گزری ہیں؟ پہلے تو آپ یہ بتائیے, اگر میں ارلی 90s کی بات کروں تو یہاں سال ہر سال تک کرفیو رہا. اس کرفیو کے دوران جو آج دنیا نے تھوڑا سا مزہ چکھا اس لاک ڈاؤن کا, ہم اسی کمپلیٹ لاک ڈاؤن میں رہے کم سے کم 4 سال تک, 90, 91, 92, 93. ان سالوں میں ہم بالکل کرفیو میں رہے. تو اس دوران ایسا ہوا, مجھے یاد ہے کہ جو ویڈس ہوتے ہیں نا, لوگ ویڈس کھانے پر مجبور ہے, کچھ ملتا نہیں تھا. یہ اسی دوران پھر گلی کوچوں میں جو اندر ہوتے ہیں چھوٹے چھوٹے دکانیں نمودار ہو گئی. تو اسی سے لوگ اپنا گزارا, عورتوں پر سب سے مصیبت کے پہاڑ ٹوٹے, کیونکہ جب یہ کریک ڈاؤن کرتے تھے, کریک ڈاؤن اس لیے نہیں کہ وہاں ان کو کسی گھر میں ملیٹنٹ تھا, لیکن اس بہانے سے وہ ڈسٹروائے آپریشن کرتے تھے ہر گھر میں. تو اس میں مردوں کو الگ لیتے تھے, کسی فیلڈ میں جمع کرتے تھے, اور جو عورتیں ہیں وہ گھر میں ہوتے تھے. تو جب وہ گھروں میں ہوتی تھی تو آپ امیجن کیجئے, جب یہ فورسز وہاں آتے تھے تو یہ عورتیں صرف ان کے رحم و کرم پر ہوتی تھی. اسی دوران بہت ساری عورتوں نے سوئسائڈ کومٹ کیا, کیونکہ انہوں نے کہا ان کا ہاتھ لگنے سے پہلے بہتر ہے اپنے آپ کو مارنا. یہ انہی کریک ڈاؤنز کے دوران بہت ساری ریپس اینڈ مولسٹیشن کیسز ہوئی. نہ صرف یہ کہ کشمیریوں کی عادت ہے وہ سٹور کر کے رکھتے تھے ایٹیبلز, کیونکہ یہاں کا جو ونٹر ہوتا ہے بڑا کڑا ہوتا ہے, بڑا خطرناک ہوتا ہے. تو اس لیے 6 مہینے کے سال بھر کے لیے لگ بھگ لوگ یہاں سٹور کر کے رکھتے ہیں ایٹیبل, جس میں چاول ہوتا ہے, جس میں یہ نہیں چینی, نمک, یہ سب بڑی بڑی چیزیں ہوتی ہیں. تو یہ جو آتے تھے تو عورتوں نے جو محنت سے سب کچھ رکھا ہوتا تھا اپنی سٹورز میں, یہ آتے تھے اس سب کو ملا کے کھا کر دیتے تھے. تو اس کے بعد جو الیکٹرانک گیجٹری ہوتی اس میں ٹی وی, فریج, یہ بھی توڑ کے جاتے تھے ہر گھر میں. میں کہتا ہوں کہ عورتوں پر پہلے کون سی مصیبت آئی, ایک تو ان پر جسمانی اسالٹ ہوتا تھا, ان کو پلیوٹ کیا جاتا, دوسری طرف سے ان کے گھر میں جو بھی ہوتا تھا اس کو تہس نہس برباد کر کے نکلتے تھے. بڑی غمناک داستان ہے. اور اس کے ساتھ پھر ان کے بچوں کو لیتے تھے تو ان کو انٹروگیشن سینٹر لیتے تھے. انٹروگیشن سینٹر کی یہاں اتنی ہولناک اور درد بھری کہانیاں ہیں کہ انسان ان کو بیان نہیں کر سکتا ہے, کہ انٹروگیشن سینٹرز میں لاکھوں لوگوں کو انہوں نے برباد کر کے ناکارہ کر کے رکھا.
बहुत कुर्बानी है वहाँ की औरत की, इसमें कोई शक नहीं है। हम लोग मेरे तो आप जिस तरह बात कर रही हैं तो मेरे तो रोंगटे खड़े हो गए हैं और मुझे यूँ लग रहा है जैसे मैं उस जगह पे खड़ी हूँ और उस सिचुएशन पे हूँ कि स्पीचलेस हो गई हूँ कि आप ये इतनी समझ लीजिए जब वो घरों में जाते थे, मतलब जो बेडरूम्स होते थे, औरत के वार्डरोब में जाते थे, वहां से जो उसके मोस्ट प्राइवेट वो क्लोथ्स होते थे वो उनको लाते थे, बाहर डिस्प्ले करते थे। और अवाइल में ऐसा हुआ कि बाप को बेटी, भाई को बहन के साथ वो उनको कहते थे कि सेक्सुअल सेक्सुअल ताल्लुक कायम कीजिए हमारे सामने। मतलब वो बयान से बाहर है क्या क्या हुआ। बहुत सब्र है कश्मीर की औरत में, इसमें कोई शक नहीं। बहुत कुर्बानी है, जैसे मैंने पहले कहा कि इज़्ज़तों की, असमतों की कुर्बानी देना बहुत बड़ी बात है, लेकिन उसके बावजूद नारी का आज़ादी का नारा लगाना उन्होंने नहीं छोड़ा। साथ खड़ी रही हैं, सबके साथ खड़ी रही हैं। क्योंकि जिंदा रहने का, बाइज्जत और बाहिम्मत जिंदा रहने का सिर्फ ये है कि अपने दिल दिमाग को जिंदा रखना। इंसान तब जिंदा है जब वो गलत के खिलाफ डट कर रहे, मुकाबला करे और खड़ा रहे, रेजिस्टेंस में जिंदगी है। कश्मीरियों ने ये समझ लिया है कि अगर हम सबमिट करेंगे तो हमारी मौत, अगर हम डट के मतलब रेजिस्ट करेंगे तो उसी में हमारी लाइफ है। लाइफ का नाम ही है रेजिस्टेंस अगेंस्ट इनजस्टिस, रेजिस्टेंस अगेंस्ट फॉल्सहुड, रेजिस्टेंस अगेंस्ट टिरनी, रेजिस्टेंस अगेंस्ट करप्शन, रेजिस्टेंस अगेंस्ट ऑक्यूपेशन, रेजिस्टेंस अगेंस्ट डेस्पोटिज्म। ये रेजिस्टेंस है, कश्मीरियों का नाम ही है रेजिस्टेंस। ये पहले भी तारीख में ऐसा हुआ है, यहाँ बहुत सारे अदवार ऐसे हुए हैं कि यहाँ कश्मीरियों को गुलाम बनाया गया, लेकिन हमको जो हमने दास्तानें सुनी थी उस जमाने की मजालिम के, लेकिन जो हिंदुस्तान ने मजालिम यहाँ ढाए तो वो बिल्कुल छोटे लग रहे हैं जो मजालिम हुए पुराने जमाने में। जब भी मुगलों का रोल था या सिखों का या डोगरों का, मतलब ये तारीख रिपीट करे, लेकिन रिपीट किया तो इंटेंसिफाई हुए वो सारी टिरनीज और वो सारी अजियतें और वो सारे कर्ब जो हम पर ढाए गए, वो उसमें मतलब वो अब कम दिखाई दे रही है इसके मुकाबले में। जी, जी, आपकी मैंने कई दफ़ा, आप बिल्कुल सही कह रहे हैं कि उन्होंने ज़ुल्म और सितम के सारे रिकॉर्ड तोड़ दिए। दुनिया में शायद ही इस किस्म के ज़ुल्म और सितम कहीं पाए गए हों। मैं आपसे ये कहना चाहूँगी, मैं अक्सर आपको देखा, आप भारतीय मीडिया पे भी गईं, वहाँ आपने बात की और मैंने आपको देखा बड़े निडर होके आपने बात की, हक की बात की। तो कभी मैं सोचती थी कि किसी के घर में जाके उसको आईना दिखाना कोई छोटी बात नहीं है। आपको कभी डर नहीं लगा? जी, दरअसल जब मैं कॉन्शियसली कहीं जाती थी, मतलब सपोजिंग कभी यूनिवर्सिटीज में गई जहां मैंने मतलब प्रेजेंटेशंस की, जहां मैंने बात की, तो पहले इंसान को लगता था कि ये माहौल ऐसा है तो ये मुझे मार भी डाल सकते हैं। लेकिन खुदा का ऐसा करना है, जब मैं बोलने लगती हूँ कोई और ही ताकत होती है जो मेरे थ्रू बोलती है, मुझे फिर याद ही नहीं रहता है कि मुझे डरना है या कुछ है। ये खुदा की ताकत है जो पीछे से आती है, जो मुझसे कहलवाती है सच सच। इसलिए मुझे उस वक्त वो याद नहीं रहता है कि मुझे इनके ये तो मुझे, हालांकि बहुत सारे अताब इन्होंने किए। आज तक मेरा पासपोर्ट पिछले 16 साल से बंद है, मुझे कहीं जाने नहीं दिया। आपसे मुलाकात हुई है 2007 में, उसके बाद मैं कभी अमेरिका भी नहीं आ पाई, तो कहीं नहीं जा पाई। हालांकि डजन्स ऑफ इनविटेशंस मुझे आई थी बहुत सारी यूनिवर्सिटीज से, लेकिन मेरा एकेडमिक करियर भी इन्होंने स्कटल किया, उसको भी डिस्ट्रॉय किया। तो लेकिन उस सब से भी, उसके बावजूद मैं पीछे नहीं रही सच बात बोलने के लिए, क्योंकि जो सच नहीं बोलेगा, जो हिम्मत नहीं रखता है सच बोलने की, वो फिर जिंदा नहीं है, वो तो मुर्दा है। बड़ी बाहिम्मत हैं आप, जैसे मैंने आप कहा कि आप बहुत बाहिम्मत हैं, क्योंकि मैं जब बात करने लगी थी तो मैंने ये सोचा था कि क्योंकि आप जिस जगह पे रहती हैं हर वक़्त एक खौफ का साया होता है,
تو میں جب بات کروں گی تو تھوڑا سا ایسے کروں گی تاکہ آپ کو مشکل نہ پڑے. لیکن جیسے آپ نے بولنا شروع کیا نڈر طریقے سے بلا خوف کے، تو اس نے تو مجھے بھی ہمت دی. جی آپ سے میں یہ پوچھوں گی کہ آپ نے بہت سے، جیسے اب 90s کے بعد آپ نے کہا بہت سے ادوار ایک طرح کے دیکھے کہ تحریک سٹارٹ ہوئی، لوگ باہر نکلے، سفرنگ ہوئی، سب کچھ ہوا. اس کے بعد پھر ابھی لاسٹ ایئر انڈیا نے جو کیا، ایک لاک ڈاؤن کی سچویشن ہوگی، سب پھر دوبارہ اندر بند ہو گئے. یہ سفرنگ تو کافی عرصے سے چل رہی ہے، لیکن ابھی کچھ زیادہ سختیاں ہو گئیں. تو آپ کیا سوچتی ہیں ایز اے کشمیری وومن، what do you think where you are standing right now? دیکھیے جب 90s میں انہوں نے ہم پر مطلب انڈسکرائبل مصائب ڈالے، مصیبتیں ڈالی، سفرنگز ڈالی، لیکن ہم کو ایک ہوپ تھی تب کہ یہ سب ہونے کے باوجود ہم کو آزادی ملے گی، کیونکہ ایک ایسی گورنمنٹ تھی جو انسپائٹ آف آل جو انہوں نے کیا تھا، وہ بظاہر طور وہ ہندو شوونسٹ ایکسٹریمسٹ فاشسٹ نہیں تھی، انسپائٹ آف دیٹ واٹ دے ڈڈ. لیکن جب سے یہ آج کی جو رجیم ہے جو یہ آئی ہے، یہ اوپنلی اینٹی مسلم ہے، ان کا ایجنڈا ہی ہے. یہ اوپنلی ہٹلرین پالیسیز چلا رہے ہیں اور ہٹلر کو اپنا گرو مانتے ہیں. تو اسی لیے جب یہ آئے تو تب سے ہم پر مایوسی سی چھا گئی. حالانکہ خدا کی رحمت سے مایوس نہیں ہے، لیکن حالات ایسے ہیں، واقعات ایسے ہیں، ان کے ایجنڈے اس طرح انہوں نے ان پر کام کرنا شروع کیا، اس سے ہم زیادہ خوف زدہ ہوئے. تو وہ کلمنیشن پوائنٹ اس کا آیا 5 اگست 2019 میں، جب انہوں نے پہلے ہی 1-2 سال سے وہ تیاریاں کر رہے تھے. مطلب پہلے سارے حریت لیڈرز کو بند رکھا بغیر کسی چارج شیٹ کے، بغیر کسی ٹرائل کے. مطلب اس میں میرا ہسبینڈ بھی شامل ہے، آج تک ان کو کوئی ٹرائل نہیں ہوا، بند رکھا ہے ایسے. یہ اس لیے رکھا کہ اگر ان کو باہر رکھتے تو یہاں موبلائزیشن ہوتی. جو بھی موبلائزرز تھے سوسائٹی میں، چاہے وہ حریت کے ساتھ تعلق رکھتے تھے یا کمیونٹی لیڈرز تھے یا ایکٹیوسٹس تھے یا آرگنائزیشنز تھے، ان سب کو پہلے بند رکھا. میں نے کہا تیاریاں ہو رہی تھی پہلے ہی، لیکن اس رات اس سے پہلے ہی یہاں ہزاروں اور لوگوں کو جو ان کے کولیبریٹرز بھی رہے تھے، جیسے NC والے نیشنل کانفرنس یا وہ پیپلز کانفرنس یا کچھ بھی، ان سب کو بھی بند رکھا. اس وجہ سے کہ یہاں کوئی، کیونکہ وہ بھی اس کے مطلب یہ نہیں برداشت، انسپائٹ آف دا فیکٹ کہ وہ کولیبریشن کرتے تھے دلی کے ساتھ، لیکن 370 کو ہٹانے کے حق میں وہ کبھی بھی نہیں تھے. تو اس لیے ان کو لگتا تھا وہ ساورن سٹیٹس ہمارا ہے تو اس کا وہ دفاع کرتے تھے. اس لیے ان کو بھی ہمارے ہی ایک پیج پر سارے کشمیریوں کو لایا اور ایسا لاک ڈاؤن کیا جس کی مثال دنیا میں کہیں نہیں ملے گی. وہ تو ہم نے ایسا تھا جیسا کہ انہوں نے ہم کو نوح کی وہ کشتی میں بند کر کے رکھا اور باہر سے سارا کچھ چینج کیا. آپ ایسے سمجھ لیجئے کہ ہم کو اس طرح بند رکھا نوح کی کشتی میں، اور ہم کو نہیں معلوم ہم کہاں ہیں. باہر کی پوری دنیا سے ہمارے تعلق، ہمارے کمیونیکیشن لنکس ہر لیول پہ بالکل سنیپ کے، ختم کے، کاٹ دیے، اور یہ مہینوں تک چلتا رہا. اس کے بعد انٹرنیشنل انٹرونشن سے انہوں نے تھوڑا تھوڑا یہ فون لائن، پہلے لینڈ لائن بحال کی. وہ تو ہم تب سے ہماری حالت یہ ہے کہ ہم اتنے سہمے ہوئے ہیں، ہم اتنے میں کیا بتاؤں گی کہ مجھے لگتا ہے کہ ہم مر رہے ہیں. کشمیری قوم ان دا پروسیس آف ڈائنگ ہے اس وقت، کیونکہ اس کے بعد انہوں نے اتنے لاز لائے کہ ہم کو بالکل ڈس امپاور کیا. دے ہیو میڈ اس انٹو سلیوز. یہ صورتحال ہے آج. انہوں نے سارے وہ لاز لائے اور ڈیموگرافی چینج کرنے کے لیے ڈومیسائل لا لایا، جس میں ہر ایک کے لیے شہریت کھول دی گئی. وہ ہم لوگ اس چیز سے آگاہ ہیں کہ جس طرح کا ہو رہا ہے. تو میں آپ سے یہ بھی، کیونکہ ٹائم ہمارا بہت کم رہ گیا ہے، بہت سی باتیں ہیں، چھوٹے سے ایک ٹائم میں کور کرنا تو بہت مشکل ہو جاتا ہے. لیکن جیسے میں نے کہا کہ آپ ہیومن رائٹ ایکٹیوسٹ بھی رہی ہیں، وومن رائٹ ایکٹیوسٹ بھی رہی ہیں. جس دوران آپ نے کام کیا ایز اے ہیومن رائٹ ایکٹیوسٹ، کس قسم کی مشکلات آپ پہلے ذکر کر چکی ہیں کہ مشکلات کا، تو آپ کیسے کام کرتی تھی ان حالات میں؟
کشمیر کے اندر؟ دیکھیے پہلے تو جب باہر جانے کی بات ہوتی تھی، ریپرزینٹ کرنا تھا کشمیر کو، تو مجھے پہلے ایئرپورٹ پر سٹاپ کرتے تھے، گھنٹوں بھر اتنی اذیت سے گزرنا ہوتا تھا. اس کے بعد انہوں نے میرا لسٹ بنایا تو پھر مجھے جانے نہیں دیتے تھے کہیں. آتی تھی تو اس کے بعد بھی بہت پریشانیوں کا سامنا کرنا پڑا. اور یہاں سے انہوں نے مجھے نوکری سے نکالنے کی فائل بھی تیار کی تھی کہ آئی واز اباؤٹ ٹو بی ڈسمس فرام دا سروس. جب یہاں 96 97 میں 98 میں پھر یہاں وہ لوکل گورنمنٹ تھی، تو انہوں نے سوچا اگر ہم یہ کریں گے تو ایک اور انٹرنیشنل مسئلہ بن جائے گا. تو انہوں نے اس فائل کو دبایا، جو ہوم منسٹری سے آئی تھی اس کو نوکری سے ہٹا دو. اس کے بعد میرا پاسپورٹ بند رکھا تو آج تک مجھے نہیں دیا. اس کے باوجود کہ میں نے کورٹ میں بھی گئی، کورٹ نے مطلب ان کو آرڈر دیا کہ اس کو پاسپورٹ دو، اس کے باوجود اس کا کوئی آنر نہیں کیا، وہ نہیں دیا. اس کے ساتھ ساتھ میرے بچے کو بھی مطلب اس کو باہر جانا تھا پڑھنے کے لیے، اس کو بھی پاسپورٹ نہیں دے رہے ہیں ابھی تک. یہ جیسے آپ میرے نے خیال ہے. دوسری بات یہ ہے کہ جو میں یونیورسٹی میں تھی وہاں امپلسٹ ٹیسٹ یہ انڈرسٹینڈنگ تھی اس کو کسی عہدے پر، ایڈمنسٹریٹو عہدے پر نہیں رکھنا ہے، یہ خطرہ ہے. اس وہ کو تو آگے بڑھنے کے سارے دروازے بند کرنے جی، ہیں. جو بھی حق کی بات کرے گا اس کے لیے پابندیاں وہ تو کریں جی، گی. تو ساری پابندیاں، یعنی کوئی پروموشن پروفیسر انسان تو میں بنی، وہ تو ایک انورڈ پروسیس ہوتا ہے، جی جی انٹرنل پروسیس ہوتا ہے جی کہ اگر آپ نے کچھ آپ کے اے پی آئی جو برابر ہوتا ہے تو اس میں وہ روک نہیں سکتے. لیکن کوئی ایڈمنسٹریٹو پوسٹ ہوتا ہے، وائس چانسلر کا پوسٹ ہوتا ہے، مطلب ڈین کا پوسٹ ہوتا ہے. کیا جی، اس کا وہ سوچ بھی نہیں سکتا، اتنا ڈر تھا کہ اس کو اگر دیں تو ہماری نوکری بھی جائے نوکری گی. جائے گی. میں سمجھ گئی. جیسے آپ جی نے جی ذکر کیا کہ آپ کا پاسپورٹ لے لیا گیا، تو آپ کا جی لاسٹ جی وزٹ کہاں کا تھا اور کیوں انہوں نے آپ کا پاسپورٹ لیا؟ انہوں نے کیا چیز اسی لیے اگر باہر جائے گی، کشمیر کی آواز زوردار آواز ہے، یہ پہنچے گی جی ہر جگہ. تو جی اس سے کیونکہ یہاں امریکہ میں ایک لابی تھی ان کی، جی جی خاص کر وہ لوکل ہندوز جو تھے، انہوں نے ان کو گورنمنٹ کو لکھا تھا اس کو یہاں کبھی آنے نہیں دینا، بیکاز شی میکس این امپیکٹ آن پیپل، جی شی کنورٹس دیم ٹو ہر پوائنٹ آف ویو، اس لیے اس کو کبھی جب باہر جانے نہیں دیا جائے. تو جی اس لیے جب میں گئی پاسپورٹ آفس کے پاس، وہ کورٹ کا آرڈر لے کے بھی، کیونکہ کورٹ میں انہوں نے کہا اگر یہ ہیومن رائٹس ایکٹیوسٹ نے کوئی وائلنس نہیں کی، اس لیے یو کین ناٹ اسٹاپ ہر فرام گوئنگ آؤٹ فرام، یو کین ناٹ ڈینائی ہر ٹریول ڈاکیومینٹس. تو اس کے باوجود جی وہاں مجھے یہ جو پاسپورٹ آفیسر تھا اس نے کہا، وہ کچھ شریف بندہ ہی تھا، اس نے کہا اگر میں آپ کو پاسپورٹ دوں تو میری نوکری چلی جائے گی، مجھے اتنی ایجنسیز سے آیا ہے کہ اس کو پاسپورٹ نہیں دینا ہے. جی. جیسے میں نے آپ امیجن کیجئے اگر آپ پر یہ قدغن لگائے جائے، دنیا کے دروازے آپ پر، حالانکہ کشمیر پہلے ہی ایک ایکسٹینڈڈ پرزن ہے جس میں ہم سارے امپرزنڈ ہو چکے ہیں، جی ہم جیل میں ہی، قید خانے میں، لیکن اس کے پھر کشمیری کچھ نکلتے ہیں باہر تو جاتے ہیں ادھر ادھر، کم سے کم ان کا جو دم یہاں گھٹتا ہے تو اس میں تھوڑی فراغت ہوتی ہے. جب میں خود جاتی باہر تو تھوڑی سی ریلیف ملتی ہے. جی تو تمام دنیا کے دروازے مجھ پر بند کیے گئے. کبھی کبھی اتنا میں تڑپتی ہوں، میں کپڑے پھاڑنا چاہتی ہوں، اتنا مجھے کبھی کبھی ہوتا ہے تکلیف اس سے جی کہ میں کہیں جا نہیں سکتی ہوں. اور میرا جو ایکیڈمک کریئر ہے وہ خراب ہوا، کیونکہ آپ دنیا میں گھومنے سے، دوسری یونیورسٹی میں جانے سے، انٹریکٹ کرنے سے، انٹریکٹ باقیوں سے کرنے سے بہت سیکھتے ہیں. تو اس سے آپ کا ایکیڈمک کریئر بھی خراب ہوا. جی جی. اور جیسے میں نے کہا تھا کہ آپ کی کہانی کشمیر کے ہر گھر کی کہانی دکھے گی، اسی طرح کتنی اور خواتین ہیں اور لڑکیاں ہیں جو آگے بڑھنا چاہتی ہیں لیکن ان کو روک دیا جاتا ہے. آپ کی کہانی سب نے سنی اور اس میں ایک درد تھا، ایک ایسا درد تھا کہ ہر کوئی فیل کر سکتا ہے. میں آپ سے آخری سوال کروں گی کیونکہ ٹائم جیسے میں نے کہا تھا ہم لوگوں کے پاس اتنا ہی ہے کہ آپ اتنا آپ نے سیکھا، اپنی زندگی سے سیکھا، تعلیم تو اپنی جگہ، آپ نے اپنے تجربوں سے سیکھا، بہت چیزیں سیکھی. آج کی عورت کے لیے، کشمیر کی عورت کے لیے آپ کیا پیغام دینا چاہیں گی؟ کیا نصیحت ان کو کرنا چاہیں گی؟
देखिए, मैं इस पोजीशन में नहीं हूं कि किसी को नसीहत करूं। मैं खुद इस दलदल में फंसी हूं कि जहां से जब तक खुदा कोई रास्ता नहीं दिखा, कोई रास्ता दिखाई नहीं देता है। जब तक दुनिया का ज़मीर बेदार नहीं होगा कश्मीरियों की हालत जार की तरफ, फलस्तीन की हालत जार की तरफ, और एक डिसाइसिव फैसला लें, तब तक तो हम इसी मुसीबत में है। तो लेकिन मैं ये कह सकती हूँ कि हमारी जिंदगी रेजिस्टेंस में है। हमारी जिंदगी, हमको कोशिश करनी है, खुदा की से नाउम्मीद नहीं होना है, और अपने बच्चों को सही तालीम तरबियत देनी है, और इसके साथ साथ खुदा से मांगना है। और मैं ये कहती हूँ कि दुनिया को अब बेदार होना है टू हेल्प अस। दुनिया को, अभी आपने देखा फलस्तीन में क्या हुआ, उन्होंने कितनी कुर्बानियां दी, लेकिन थोड़ी सी मतलब वो थॉइंग हुई है दुनिया में। वो जो फ्रोजन हार्ट्स थे वो जी पिघलने शुरू हुए हैं। जी तो बिल्कुल मैं चाहती हूँ जो फ्रोजन हार्ट्स है वो हमारी तरफ भी पिघल जाएं, बिल्कुल आपने सही कहा। क्योंकि आज पहली बार फलस्तीन के लिए लोगों के दिल धड़के यूरोप में, अमेरिका में। जी तो जी उनको, क्योंकि इस लॉकडाउन से लोगों को शायद थोड़ी सी चेंज उनके एटीट्यूड्स में आई है कि जी बिल्कुल आई है। आखिरकार आप बिल्कुल खुदा का सही। कहर से हम बच नहीं सकते अल्टीमेटली। जी, आप बिल्कुल सही कह रहे हैं कि लॉकडाउन के बाद बहुत से लोगों में चेंज आई है और फ़लस्तीन के लिए सभी खड़े होते हैं, पूरी इस्लामी दुनिया में, यूरोप में, अमेरिका में। और हमें मेरा ख़्याल है कि हम लोगों को अभी और काम करना है। हम लोगों को ऑर्गनाइज़ करना है जिस तरह फ़लस्तीन के लोग अपने आप को ऑर्गनाइज़ करके निकलते हैं। हम कश्मीरियों को भी इकट्ठे होना है, ऑर्गनाइज़ करना है। आपसे थैंक यू सो मच फॉर कमिंग टू माय शो एंड मुझे बहुत अच्छा लगा और टाइम का पता ही नहीं चला, एकदम गुज़र गया। और फिर मैं एक दफ़ा फिर आपका शुक्रिया अदा करूँगी और मुझे आपसे बात करके जहाँ खुशी हुई, वहाँ एक तकलीफ़ का एहसास भी हुआ कि कितनी मुश्किल से गुज़र रही है कश्मीर की औरत इस वक़्त। एंड एवरी वीक मैं इंशाल्लाह आपको किसी न किसी कश्मीर की बेटी, कश्मीर के टैलेंट से आपसे मुलाकात करवाऊँगी। अब मैं आपसे इजाज़त लेती हूँ। खुदा हाफ़िज़। बहुत बहुत शुक्रिया। हमारे लिए दुआ, हमको दुआओं में याद रखिएगा और अपना रोल वहां अदा करते रहिएगा, क्योंकि हम तो जहन्नम में हैं, हम तो एक जेल में है, और जहां हमको चीखने की भी इजाजत नहीं है। बिल्कुल इसलिए सही। जो कश्मीरी बाहर हैं डायस्पोरा में, उनका एक बहुत बड़ा किरदार है इसमें, लोगों को उजागर करने में, दुनिया के जी, जमीर को यही झंझोड़ने यही में, वजह है। ताकि वो जी, हमारी मदद के लिए आए। जी, जी, बहुत यही बहुत वजह है कि शुक्रिया। मैं यहाँ हूँ और अब कश्मीर की वुमन की वॉइस बनने की कोशिश कर रही हूँ। तो इंशाल्लाह मैं अपनी पूरी कोशिश करूँगी कि आपकी आवाज़, कश्मीर की आवाज़ बाहर की दुनिया तक ला सकूँ। आपका बहुत-बहुत शुक्रिया बहुत बहुत मेरे शो में शुक्रिया। आने के लिए। थैंक यू सो मच। थैंक यू। अल्लाह हाफ़िज़। अल्लाह थैंक यू आपको वेरी अपने मच। ख्याल में थैंक यू रखे। वेरी मच।